ہماری بہن بیٹیوں کی یہ حالت ہے ان کے ساتھ یہ حال ہے کیا لوگ کے ساتھ ایک بار ادھر لے کے آؤ یہ دیکھیے یہ بیٹیوں کی رسپیکٹ کر رہے ہیں سیکیورٹی میں لگایا گیا کیا ہوا دنیش بتائیے یہ پولیس والا شرابی آ گئی نا بھائی تیس آدمی کی ہے گالی بکی رونا نہیں جلدی لے کے یہ دن دیکھنے کے لیے میڈل لے کے آئے تھے رونا نہیں یہی دن دیکھنے کے لیے لے کے آئے تھے میں پوچھ رہی ہوں سب سے پوچھ رہی ہوں بس بھوشن کو اتنے کان کر رہا ہے وہ گھر میں سو رہا بیڈ پہ ہم ایک وہ تختے کے وہ جو کاٹ کے بڑھ رہے ہیں جو بھی بن رہے ہم لے کے آ رہے سونے کے لیے اس میں بھی ان کو سو جاؤ مر جاؤ مارنا ہی ہے تو ویسے ہی مار دو مارنے کے لیے تیار ہے اتنی عزت گراؤ گے کیا